پشاور اور چرسدہ کے سنگم پر واقع تفریحی مقام سردریاب، جہاں دریا کی لہروں اور ٹنڈی ہواؤں کے ساتھ سیاحوں کی سواگت کی جاتی ہے گرما گرم تلی ہوئی مچھلی سے۔ سردریاب کی مچھلی کو پہلے لگاتے ہیں خاص مسالے، جس کے بعد انہیں ڈالا جاتا ہے گرما گرم کڑاہی میں۔ کڑاہی بھی وہ جس کے نیچے آگ سلگائی جاتی ہے لکڑیوں کے ذریعے، کیونکہ گیس کی بجائے لکڑی کے اندر پر تلی مچھلی کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ سرکے اور ثابت مرچوں کا تڑکا تو اس کا لطف اور بھی دوبالا کر دیتا ہے۔ اس میں چیز سب قسم مسالے بناتے ہیں، اجوائے اور دھنیا مرچ، کالا مرچ اور انجوائے اور مختلف مسالے ہیں نا۔ لکڑی کی مزیدار آتی ہے اور گیس والی کا اس طرح ذائقہ نہیں بنتا ہے۔ ویکینڈ کے لیے ہم اکٹھے ہوئے ہیں، ہم مچھلی کھانے کے لیے آئے۔ ہفتے میں ایک دو بار آتے ہیں ہم ادھر کھانا کھانے، کبھی جو ہے نا زیادہ تر مچھلی کھاتے ہیں۔ جب تک مچھلی تلی جاتی ہے اس وقت تک سیاح دریا کے کنارے اپنے شوق پوری کرتے نظر آتے ہیں۔ کوئی کشتی بانی کے مزے لیتا ہے تو کوئی موسیقی کی محفل سجا لیتا ہے۔ تفریح اور مچھلی کھانے کا یہ سلسلہ رات گئے تک جاری رہتا ہے۔ کیمرہ مین موت حیات کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔